जनाब मसीह क्या करते? 1990 में करोड़ों मसीहियों ने इस तरह के ब्रेसलेट पहने कि आखिर जनाब मसीह क्या करते? WWJD। ये ब्रेसलेट उस शख्स के लिए मुस्तकिल याद दहानी थी कि वो अपने इंतखाबात जनाब मसीह की तालीमात के जरिए करिए। ये अच्छा था, मगर जरा ये सोचिए, अगर जनाब मसीह क्या करते एक गलत सवाल होता तो क्या? कुछ दहाइयों कबल करोड़ों मसीहियों ने एक ऐसे असूल की पैरवी की कि जनाब मसीह ऐसी सूरत हाल में क्या करते। अगरचे ये अमल काबिल सताइश था, लेकिन क्या ये नतीजा अखज करने के लिए मौसर तरीका था? गलत सवालात। मैं गलत सवालात पूछने में माहिर हूं, जनाब मसीह ने मुझ पर जाहिर किया, पर मैं अपने गलत सवालात पर दुरुस्त जवाबात पाने में भी माहिर निकला। आखिरकार मैं इसराइल का एक बड़ा इमाम था, निकोदेमस। यकीनन आपने सुना होगा मेरे बारे। तो आइए जनाब मसीह क्या करते कि सवाल को गलत सवालात के दुरुस्त जवाबात की मिसाल के तौर पर देखते हैं। जनाब मसीह क्या करते? ये सवाल बज़ाहिर आपको दो या जायद मुतबादिल का इंतखाब देता है। यह अखज़ करता है कि आपने तमाम दस्तयाब मुतबादलात का दुरुस्त तज्जिया किया और दुरुस्त तरीके से उस मुतबादिल का इंतखाब कर सकते हैं जो जनाब मसीह उस वक्त इंतखाब करते हैं अगर वो आपकी जगह होते। ये एक वसी अमल होगा, पर यह कुछ ज्यादा वसी नहीं है। ये सवाल ये भी फर्ज करता है कि जनाब मसीह ने खुद को आपकी जगह ही पाया हो। जी हाँ। मफरूजा जात, अगर आप इस सवाल के जनाब मसीह क्या करते को अपनी जिंदगी में एक उसूल की तरह अपना लें, तो आप खुद को लम्हाती सवालात के एक समंदर में पाएंगे, ये सोचते हुए कि अगर आप दुरुस्त सवालात पूछें तो आप जनाब मसीह की पैरवी कर रहे होंगे और उनकी आमादगी हासिल कर रहे होंगे। तो ये खुद को धोखा देना है, जैसे हम फरीसियों ने खुद को धोखा दिया। देखे, हम इस काम में बहुत अच्छे थे, हम सहाइफ को जानने के बहुत माहिर थे, सब ये जानते थे और हम यकीनी बनाते थे कि सब जान ले कि हम उनके मुताबिक अमल करते हैं। जनाब मसीह ने हमें यह बताया, आप सहाइफ का मुताला करते हैं क्योंकि आप सोचते हैं कि उनसे आपको अब्दी जिंदगी मिलेगी, फिर भी आप जिंदगी पाने के लिए मेरे पास तशरीफ लाते हैं। आउच। आप सोचते हैं कि उनमें आपको अब्दी जिंदगी मिलेगी। जी हाँ, हमें मिलती है, बहुत शुक्रिया आपका। हम लोग फरीसी हैं जो कि सब जानते हैं, पर जनाब मसीह की नजर में हम कुछ भी नहीं जानते, जरा भी नहीं। तो ये जानने के लिए कि दर हकीकत सबसे अच्छा सवाल क्या है, नताइज का जायजा लेते हैं। ये कुछ नताइज हैं जो आपकी जिंदगी की कामयाबियों का इहाता करते हैं। एक जिंदगी जिसमें आप आम तजर्बे से अच्छे तजर्बे की तरफ जाएं। यकीनन इसका मतलब आप वो कर रहे हैं जिससे जनाब मसीह की जिंदगी की आजादी के लिए दुरुस्त समझते हैं आप, जहां कोई आपको कुछ न कहे, जहां आपके पास अपने अखराजात उठाने के लिए पैसे ना हो। यकीनन वो चीजें जो कि जनाब मसीह के मंजूर नजर हो, ज्यादा से ज्यादा चीजों की मलकियत हासिल करने की जिंदगी, खासतौर पर जायज चीजें, एक तफरीही जिंदगी जहां आपको कभी भी गहराई या बेहतर सोचने या महसूस करने की जरूरत ना हो, जो इन तमाम चीजों के होने की इजाजत देती है। लेकिन ये नताइज एक खुद गिरफ्ता जिंदगी के नताइज हो सकते हैं। अगर आप ऐसी खुद गिरफ्ता जिंदगी चाहते हैं तो हमें कोई मसला नहीं है, पर जनाब मसीह की पैरवी करना भूल जाए, क्योंकि जनाब मसीह अपने पैरोकारों को ये नताइज मुहैया नहीं करते। बहुत से लोग जन्नतुल फिरदौस में जाने और हमेशा के लिए खुदा ताला के साथ रहने के नताइज पर गौर करते हैं, लिहाजा वे इसे अपने मकासद पूरे करने का अमल समझते हैं। अब मुझे मंतिक का इस्तेमाल करने की इजाजत दीजिए। अगर आप जमीन पर जनाब मसीह के पैरोकार के तौर पर जिंदगी गुजारें तो आपको खुदा ताला के साथ अब्दी जिंदगी भी मिलती है। ये मकसद यहाँ इख्तिताम नहीं होता, बल्कि ये अपने आप में इख्तिताम का भी इख्तिताम है। जनाब मसीह यही चीज अपने पैरोकारों को फराहम करते हैं, एक अब्दी जिंदगी जमीन पर रहते हुए भी और उसके बाद भी खुदा ताला के साथ रहने वाली अब्दी जिंदगी। लिहाजा जनाब मसीह के पैरोकार की हैसियत से जमीन पर अच्छी जिंदगी गुजारने पर तवज्जो दें। मेरा मतलब है, क्या ये कोई रॉकेट साइंस है? मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाएं और कसरत से पाएं
اس سے جناب مسیح کی کیا مراد ہے؟ اب یہ ایک بہترین پہلا سوال ہے جو کہ آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اس سے ان کا کیا مطلب تھا؟ پوچھنے کے لیے شکریہ، میں بتاتا ہوں۔ ایک چیز جو کہ آپ پائیں گے وہ یہ کہ مکمل زندگی خود پر مرکوز نہیں مگر دلچسپ طور پر اس کے نتیجے میں آپ کے لیے ناقابل تصور اچھے نتائج پیدا ہوتے ہیں۔ یقیناً ہم مکمل زندگی کی وضاحت میں بہت وقت گزار سکتے ہیں، مگر مجھے شروع کرنے دیجیے آپ محبت سے، خوشی سے، صبر سے، امن سے، مہربانی سے، اچھائی سے، وفاداری، نرمی سے، خود پر قابو رکھنے سے۔ کیا آپ تصور کر سکتے ہیں آپ انتہائی مشکل دن کے آغاز میں خود کو سنبھالنے کے لیے صبر کا دامن پکڑتے ہیں تو ہر روز امن اور خوشی کے ساتھ جاگتے ہیں، اور اسے سنبھالنے کے لیے آپ میں برداشت ہے؟ ان چیزوں سے بھرپور زندگی گزارنا بیان کے منافی ہے۔ یہ روح کے تحفے اگر آپ انہیں نہیں پہچان پائے تو غالباً اگلا بہترین سوال، میں زندگی کثرت سے کیسے جی سکتا ہوں؟ ایک اچھا معلم ہونے کے ناطے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ تقریباً اگلے بہترین سوال کے کافی قریب ہے، مگر بظاہر جواب یہ ہوگا کہ جناب مسیح نے کثرت کی زندگی کیسے جی، لہٰذا وہ کیجیے جو انہوں نے کیا۔ بات سمجھ آتی ہے؟ البتہ یہ جواب کچھ حد تک غلط ہے۔ جناب مسیح ایک واحد یہودی معلم جو ارض مقدسہ میں 2000 برس قبل تھے۔ ہو سکتا ہے آج آپ کراچی میں رہنے والی ایک اکیلی ماں ہوں۔ جناب مسیح شفا یابی اور موسمی یا طبی معجزات کر سکتے ہیں۔ شاید آپ 2 بچوں کے باپ ہوں اور تیسرا پیدا ہونے والا ہو، کراچی کی ٹریفک میں نائٹ شفٹ میں کام کرنے والے ہوں، تو آپ جناب مسیح نہیں ہیں۔ تو اصولی طور پر آپ بالکل ویسا نہیں کر سکتے جیسا انہوں نے کیا۔ تو غالباً سوال یہ ہونا چاہیے کہ میں ان کی پیروی کیسے کروں؟ اس سوال میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ لوگ پیروی کو کسی کے پیچھے چلنا سمجھتے ہیں۔ بس آپ دیکھتے رہیں کہ جناب مسیح کیا کرتے تھے، مزید دیکھیے، کبھی کبھار گرجا گھر چلے جائیں، کبھی سوچنے پر دعا کر لیں، دل کرے کتاب مقدس بھی پڑھ لیں۔ تو آئے میں آپ کو کچھ بہترین سوالات بتاتا ہوں یہاں۔ میں ایک اچھی زندگی کیسے جیوں جناب مسیح جیسی؟ دیکھیں، یہ سوال یہ پوچھنے سے بہتر ہے کہ جناب مسیح کسی صورتحال میں کیسا کرتے۔ میں اسرائیل کے کالم ہوں، میں اس سے اچھا سوال نہیں سوچ سکتا کہ جناب مسیح کی طرح سے میں زندگی کیسے گزاروں اور پھر جواب پر زندگی جیوں۔ جناب مسیح کی زندگی حضرت متی، حضرت مرکز، حضرت لوکا اور حضرت یوحنا کی معرفت انجیل میں درج ہے۔ جناب مسیح ابن خدا تھے، وہ یہ جانتے تھے یہی حقیقت ہر چیز کو ان کی طرف کھینچتی ہے۔ وہ ایک بیٹے کے طور اپنے والد کی عزت اور خدمت کرتے تھے۔ انہوں نے پوری زندگی خدا تعالیٰ کی فرما برداری اور حمد و ثنا کرتے گزاری۔ در حقیقت جناب مسیح نے اپنی زندگی کا خلاصہ خدا تعالیٰ سے یہ کہہ کر کیا کہ جو کام تو نے مجھے کرنے کو دیا تھا اس کو تمام کر کے میں نے زمین پر تیرا جلال ظاہر کیا۔ جناب مسیح نے دوسروں کو جسمانی طور پر خدا تعالیٰ اور آس پاس کے لوگوں کو شفا دینے پر توجہ مرکوز کی۔ میں یقیناً لوگوں کو شفا دینے اور ان کی زندگیوں کو بہتر بنانے کے طریقے ڈھونڈ سکتا ہوں۔ جناب مسیح نے گناہ نہیں کیا اور اس نقصان سے نفرت کی جو کہ گناہ سے ہوتا ہے۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ کوئی گناہ کرے، یہ بہت نقصان دہ ہے، پر اس کے ساتھ ہی ان کی مکمل توجہ ان لوگوں کو نجات دینے پر تھی جو چاہتے تھے اور ضرورت مند بھی تھے۔ وہ زناکار عورت، مشہور و معروف کہانی جو ختم ہوتی ہے اسے معاف کرنے اور یہ کہنے پر کہ وہ زندگی میں آگے بڑھے اور گناہ نہ کرے، کہ گناہ کو ختم کرے۔ جناب مسیح نے زندگی سے لطف اٹھایا، انہوں نے دوسروں کے ساتھ بات چیت میں وقت گزارا، اچھے کھانے سے لطف اٹھایا۔ وہ کبھی بھی ہمیں جلدی میں نظر نہیں آتے تھے، اس کے بجائے وہ لوگوں پر، ان کے معاملات پر توجہ دیتے تھے۔ ان کی توجہ دوسرے لوگوں کی مدد کرنے پر ہوتی تھی۔ خلاصہ کریں تو جناب مسیح نے تعلیم دی، جناب مسیح نے شفا دی اور کبھی دونوں کام ایک ہی وقت میں بھی کیے۔ جناب مسیح نے دعاؤں کے ذریعے خدا تعالیٰ کے ساتھ بات چیت کرنے میں بہت وقت گزارا۔ جناب مسیح ابن خدا تھے، پر انہوں نے کبھی اپنے حقوق یا جائیداد کا دعویٰ نہیں کیا۔ یہ یقینی طور پر آج کی دنیا کے لیے معنی خیز ہے اور یقیناً میرے لیے بھی۔ جناب مسیح کے پیروکاروں کو اپنے طرز زندگی میں ایک اور عنصر شامل کرنے کا موقع ملتا ہے۔ ان کے پاس روح القدس کی ہدایت، تسلی اور قدرت بھی موجود ہے، اور جب آپ انجیل شریف پڑھتے ہیں تو آپ بہت کچھ جان پاتے ہیں۔ آپ زندگی میں کوئی بھی راستہ منتخب کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ جناب مسیح کی پیروی کا راستہ چنیں تو آپ کی زندگی بھرپور ہو جائے گی۔ کثرت کی بھرپور زندگی جئیں گے آپ۔ WWJHYD۔ جناب مسیح یہی آپ کے لیے چاہتے ہیں۔
عزیز ناظرین، اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اگر آپ انجیل شریف کا مفت نسخہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنا مکمل پتہ بما موبائل فون کے ارسال کر دیں۔ ہم پوری کوشش کریں گے کہ آپ تک انجیل شریف کا مفت نسخہ پہنچ جائے۔